کمپیر ہے سبحان ربی العظیم. یہ العظیم کا جو لفظ ہے یہ رب کی صفت ہے, یہ رب کی صفت ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ عظمت شان التعظیم ذات باری تعالیٰ کی صفت میں سے ایک صفت ہے, ان کے اوصاف میں سے یہ بھی ایک صفت ہے کہ ہماری رب عزت کے مالک ہے, تقدیر کے مالک ہے, شان کے مالک ہے. سبحان اللہ. تو بات یہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے اوصاف ذاتی ہے, رب تعالیٰ جب اپنے اوصاف کو ظاہر فرماتے ہیں تو وہ یا تو نبی کی شان میں منعقد ہوتے ہیں یا ولی کی شان میں. دیکھو یہ تو عام بات ہے اور حدیث بخاری شریف میں موجود ہے کہ اللہ کا جب بندہ رب کا تقرب حاصل کر لیتا ہے تو مقام محبوبی جب تک وہ جب پہنچ جاتا ہے تو اس کا مقام کیا ہوتا ہے؟ رب تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس کی آنکھ ہوتا ہوں جیسے دیکھتا ہے, میں اس کی زبان ہوتا ہوں جیسے بولتا ہے, میں اس کے ہاتھ ہوتا ہوں جیسے پکڑتا ہے, اور میں اس کے قدم ہوتا ہوں جیسے وہ چلتا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ اس بات پر قابل ثبوت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اپنے اوصاف الہیہ کو ظاہر فرمانا چاہتے ہیں تو اس کا ظہور یا انبیاء سے ہوتا ہے یا اولیاء سے ہوتا ہے. اس لیے تو فرمایا کنت کنزا مخفیا فاحببت فتبرت یا کریم شاہ فرماتے ہیں اے میرے پیارے محبوب میری شان کیا ہے؟ کن تو میں تھا جب کہ کچھ نہیں تھا, اور کس شان میں تھا؟ فرانا تھا اوصاف الہی جو میرے شایان شان ہے اس کا بھی میں خزانہ تھا, پر فرماتے مخفیا چھپا ہوا تھا, نہ تو اپنے حسن کو ظاہر فرمایا تھا, نہ اپنے جمال کبھی دکھایا تھا, نہ اپنے اوصاف کا کبھی فرما کے ظہور فرمایا تھا. پروردگار فرماتے مجھے محبت, مجھے یہ محبت کیا ہے؟ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ محبت ایک عظیم جوہر ہے اور محبت ایک لطیف جوہر ہے, محبت ایک پاکیزہ جوہر ہے. محبت جو ہے اللہ تعالیٰ کے اوصاف میں سے صفت ہے. سب سے پہلے جنہیں محبت نہیں مقرر کیا, ابھی آسمان تو نہیں بنا تھا, ابھی زمین تو نہیں بنی تھی, ابھی انبیاء کا ظہور نہیں ہوا تھا, ابھی وہ اللہ کی محبت میں سکوہ القدوس کہنے والے ملائکہ وہ بھی پیدا نہیں ہوئے تھے. یہ تمام کا تمام عالم ابھی چھپا ہوا تھا, ابھی ظاہر نہیں ہوا تھا, فقط وہ ساتھی وہ ایک ذات تھی. تو وہ فرماتے احباب تو سب سے پہلے جس ذات کو محبت ہوئی رفرمت و مجھ
سوائے سوائے کی بیمار کے بہت عظیم عاشق رسول ملے ہیں حضور خواجہ غلام فرید رحمتہ اللہ علیہ. آپ یہ میرا دل چاہتا ہے ماشاءاللہ کتاب تو اردو میں ہو رہا ہے لیکن ہمارے کچھ ساتھی ایسے بھی ہیں وہ چاہتے ہیں کچھ شریکی بھی نہ ہو. پتا یہ ہوتا ہے اگر شریکی ہو تو اہل اللہ کی زبان سے ہو, اہل محبت کی زبان سے ہو تو وہ مزہ اور ہوتا ہے. حضرت خواجہ پیر فرید کریم رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ اکبر عشق گواہی. یہ جو فرمائے تو کنسن بخیل محمد کیا مانو کہ میں تھا کچھ نہیں تھا مجھے محبت ہوئی اپنے آپ کو ظاہر کروں. سبحان اللہ تو آپ نے اس ارادہ کی جب میں نے تکمیل فرمائی رب پروردگار کریم شان فرمایا